السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين آمين. محترم ناظرین کرام، ایک بار پھر آپ کا اس پروگرام میں خیر مقدم ہے. پچھلی ملاقات میں ہم نے آپ کے سامنے زبان کے صحیح استعمال کا ایک طریقہ، یعنی ہم اپنی زبان سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھیں، اس تعلق سے کچھ باتیں ہم نے پیش کی تھیں، اور آپ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ آئندہ ملاقات میں ہم آپ کے سامنے درود و سلام کہاں کہاں پڑھنا چاہیے اور نہ پڑھنے کا نقصان کیا ہوتا ہے، یہ باتیں ذکر کریں گے. چنانچہ وعدے کے مطابق انشاءاللہ آج کی ملاقات میں ہم آپ کے سامنے انہی دو چیزوں کے تعلق سے چند باتیں پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پہلی چیز کہ ہم اور آپ اپنی زبان سے جب درود و سلام پڑھیں تو شریعت اسلامیہ نے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے درود و سلام کہاں کہاں پڑھنے کی تعلیم دی ہے، اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے. چنانچہ اگر آپ دیکھیں تو بہت سارے مواقع ایسے ہیں جہاں پر درود و سلام پڑھنے کی تعلیم دی گئی ہے. مثال کے طور پر پہلا موقع جب ہم اور آپ نماز پڑھیں اور نماز پڑھتے ہوئے جب تشہد کی حالت میں بیٹھیں تو ہم اور آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنا چاہیے. آپ نے التحیات للہ مکمل پڑھا، اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھیں. پہلی تشہد میں بھی، مثال کے طور پر اگر آپ ظہر کی نماز پڑھ رہے ہیں تو پہلی تشہد میں بھی بعض علماء نے درود و سلام پڑھنے کی بات کہی ہے کہ آپ التحیات پڑھیں، اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھیں. لیکن اگر آپ نہیں پڑھتے ہیں اور التحیات للہ والصلوات مکمل ذکر کر کے آپ اٹھ جاتے ہیں تیسری رکعت کے لیے، تو ایسی صورت میں بھی انشاءاللہ آپ کی نماز ہو جائے گی. لیکن جب آخری تشہد میں آپ بیٹھیں تو وہاں پر آپ کو درود و سلام پڑھنا ضروری ہے. آپ ضرور درود و سلام پڑھیں گے، یعنی درود ابراہیمی آپ وہاں پر پڑھیں گے. یہ موقع ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پر درود ابراہیم پڑھنے کی تعلیم دی ہے، نصیحت کی ہے، اور آپ نے صحابہ کو یہ دعا، یہ درود ایسے سکھائی ہے جیسے کہ آپ صحابہ کرام کو قرآن مجید کی آیتیں سکھاتے تھے، اس کا معنی و مفہوم سکھاتے تھے، ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے درود بھی پڑھنے کی تعلیم دی ہے، نصیحت کی ہے. یہ پہلا موقع جہاں پر ہم اور آپ کو درود ابراہیم پڑھنا چاہیے. لہٰذا ہم اور آپ خیال رکھیں کہ نماز میں ہم اور آپ درود پڑھنا نہ بھولیں. ایک اور موقع جہاں پر ہم اور آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے درود پڑھنے کی تعلیم دی ہے، نماز جنازہ. جب ہم اور آپ نماز جنازہ پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، کسی کا انتقال ہو گیا، نماز جنازہ پڑھنے کے لیے ہم کھڑے ہوئے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں ہم اور آپ کو یہ تعلیم دی ہے کہ دوسری تکبیر کہنے کے بعد اب درود پڑھنا ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ درود ہم اور آپ کو دوسری تکبیر کے بعد نماز جنازہ میں پڑھنی چاہیے، پھر تیسری تکبیر کے بعد میت کے حق میں دعا، اور پھر چوتھی تکبیر کے بعد سلام پھیر دیا جائے گا. یہ طریقہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو سکھایا. اسی طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور تعلیم دی ہے درود پڑھنے کی، کہ کہاں پڑھا جائے. وہ
جیسا کہ پچھلی ملاقات میں ذکر کیا گیا کہ اذان کے بعد ہم اور آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھیں, اس کی تعلیم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو دی ہے, اور پھر اس کے بعد اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ والصلاۃ القائمہ یہ مکمل دعا پڑھیں. بعض لوگ ہیں اذان ختم ہوئی اور دعا تو پڑھتے ہیں لیکن صرف اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ پڑھتے ہیں, اور اس کے علاوہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اس کے ساتھ اور کوئی دعا شامل کر لیتے ہیں. یہ ایسا درود پڑھتے ہیں جس کی تعلیم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی ہے, اور جو احادیث کے ذخیرے میں احادیث کی کتابوں میں جو ذکر جو درود سرے سے موجود ہی نہیں ہے اس درود کے پڑھنے کا اہتمام کرتے ہیں, یہ بات صحیح نہیں ہے, یہ بات درست نہیں ہے. بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو درود سکھایا ہے درود ابراہیم, ہم اور آپ وہ درود پڑھیں اور اس کے بعد اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ مکمل دعا پڑھیں, تو یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوگا اور اس پر ہم اور آپ کو ثواب دیا جائے گا. اسی طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ جہاں پر ہم اور آپ کو درود پڑھنے کی تعلیم دی ہے وہ یہ کہ جمعہ کے دن, جمعہ کے دن خاص طور سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے درود پڑھنے کی تعلیم دی ہے. فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تم جمعہ کے دن کثرت سے مجھ پر درود پڑھو, اکثر علیہ مجھ پر کثرت سے درود پڑھو جمعہ کے دن. کیوں؟ فإن صلاتکم معروضۃ علیہ, کیونکہ تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. ہم اور آپ کو چاہیے کہ جب جمعہ کا دن آئے تو جمعہ کے دن خاص طور سے ہم اور آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھیں. یہ چند مواقع تھے, اور اس کے علاوہ اور بھی کئی مواقع احادیث کے اندر ذکر ہیں کہ جہاں پر ہم اور آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنا چاہیے, اپنی زبان سے درود کے الفاظ نکالنے چاہیے تاکہ اللہ رب العالمین اپنی رحمتیں اپنے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کرے اور اس کی وجہ سے ہم اور آپ کو بھی فائدہ حاصل ہو جائے. یہ بات ہوئی کہ کہاں ہم اور آپ کو درود و سلام پڑھنا چاہیے. اسی طریقے سے ایک اور چیز کہ اگر ہم اور آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ پڑھیں تو اس کا کیا نقصان ہوگا. لیکن نقصان بیان کرنے سے پہلے میں آپ کے سامنے یہ بات ذکر کروں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود یہ صحابہ بھی پڑھا کرتے تھے, سلف صالحین نے بھی پڑھا ہے, اور ائمہ عظام نے اور منہج سلف پر چلنے والوں نے پڑھا ہے. لیکن آج ہمارے یہاں درود پڑھنے کے کئی صیغے رائج ہیں. ایک مسلمان پریشان ہو جاتا ہے کہ کون سا درود ہمیں پڑھنا چاہیے. تو اگر آپ صحیح احادیث اٹھا کر دیکھیں تو درود کے کئی الفاظ آپ کو مل جائیں گے. ان صحیح الفاظ کا, صحیح جملوں کا, درود کے صحیح صیغوں کا آپ انتخاب کریں اور وہی صلاۃ و سلام آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پڑھیں, اپنی زبان سے وہی الفاظ وہی جملے نکالیں. مثال کے طور پر ایک درود ہے جسے درود ابراہیم کہا جاتا ہے جو آپ جانتے ہیں, جو نماز میں ہم پڑھتے ہیں, اس کا اہتمام آپ کریں. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھائی ہے, اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یا اسی طریقے سے اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و بارک علیہ. یہ الفاظ اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے الفاظ ہیں, صحیح الفاظ کا ہم اور آپ انتخاب کریں. یہ نہیں کہ جو من میں آیا جیسے آیا ویسے پڑھ لیا. اب آئیے دیکھتے ہیں کہ ایک بندہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ پڑھے تو اس کا کیا نقصان ہوگا. ایک نقصان جس کا میں نے ذکر پچھلی ملاقات میں کیا تھا اللہ کے ذکر کے ساتھ جو شامل تھا, یعنی میں نے ذکر کیا تھا کہ کوئی قوم جب کچھ لوگ بیٹھتے ہیں بات کرتے ہیں اور ان کے بات کرنے کے دوران ایک گھنٹہ دو گھنٹہ وہ بات کرتے ہیں لیکن ان کی بات میں نہ ہی اللہ کا ذکر ہوتا ہے, نہ ہی اللہ کا نام آتا ہے, اور نہ ہی وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں. یعنی انہوں نے اللہ کو بھی بھلا دیا اپنی اس ملاقات میں, اپنی اس بات میں, ایک گھنٹے کی ملاقات میں کسی سے بات کر رہے ہیں, اللہ کا نام بھی نہیں آیا اور نہ ہی انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا. تو فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے الا کان تیرتن علیہ, وہی مجلس جس میں وہ بیٹھے تھے, ملاقات کی تھی, خوشی خوشی شریک ہوئے تھے اور آپس میں دنیا جہان کی باتیں کی, لیکن اللہ کو بھول گئے, رسول کو بھول گئے, اللہ کو یاد نہیں کیا, اللہ کا ذکر نہیں کیا اور نہ ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا, تو وہی مجلس ان کے لیے وبال جان بن جائے گی, ان کے لیے مصیبت بن جائے گی. یہ نقصان ہے کہ اگر ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ پڑھیں, چار پانچ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں
باتیں ہو رہی ہیں باتیں ہو رہی ہیں لیکن ہم نے نہ ہی اللہ کا ذکر کیا, اللہ کو بلا بیٹھے, اور نہ ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا. تو اس کا یہ نقصان ہوتا ہے کہ ہم اور آپ کی وہ مجلس, وہ ملاقات, وہ میٹنگ ہمارے لیے وبال جان بن سکتی ہے, ہمارے لیے مصیبت کا ذریعہ اور سبب بن سکتی ہے. لہٰذا اگر اس مصیبت سے ہم اور آپ بچنا چاہتے ہیں تو جب بھی کسی مجلس میں بیٹھیں, جب بھی کسی سے ملاقات کرنے جائیں, تو وہاں پر ہم اور آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھیں اور اللہ کو یاد کرنا نہ بھولیں. دوسرا نقصان جو ایک بندے کو اٹھانا پڑتا ہے وہ یہ کہ اگر آپ دعا مانگ رہے ہیں اور اس دعا میں آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہیں پڑھا ہے, جو دعا کے آداب میں میں نے ذکر کیے کہ دعا بندہ مانگے تو پہلے اللہ کی تعریف کرے, پھر نبی پر درود پڑھے, پھر اپنے لیے جو مانگنا ہے وہ مانگے. اگر آپ نے نبی پر درود نہیں پڑھا تو اس کا نقصان آپ کو اٹھانا پڑے گا. وہ نقصان کیا ہے کہ آپ کی وہ دعا قبول نہیں ہوگی جب تک آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ پڑھ دیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, الدعاء موقوف بین السماء والارض, کی دعا آسمان اور زمین کے درمیان موقوف ہوتی ہے, ٹھہری رہتی ہے, اللہ تک نہیں پہنچتی ہے اس کی دعا. کب تک؟ جب تک کہ وہ بندہ اپنی دعا میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شامل نہ کر لے. درود و سلام جب تک وہ نہیں پڑھتا ہے تب تک اس کی دعا آسمان اور زمین کے درمیان معلق رہتی ہے, ٹھہری رہتی ہے, اللہ تک نہیں پہنچتی ہے. جیسے ہی وہ درود پڑھ دے گا, اسے خیال آئے وہ بعد میں بھی پڑھ دے یا دعا میں شامل کر لے درود کو, تو ایسی صورت میں اس کی وہ دعا اللہ تک پہنچ جاتی ہے اور اللہ اس کی اس دعا کو قبول کر لیتا ہے. ہم اور آپ کی بہت ساری دعائیں, ہمیں شکایتیں ہوتی ہیں کہ ہماری فلاں دعا قبول نہیں ہوئی ہے. آپ اپنی اس دعا کو چیک کریں, اپنی اس دعا کو دیکھیں کہ آپ نے اس دعا میں نبی پر درود پڑھا تھا کہ نہیں پڑھا تھا. اگر نہیں پڑھا تھا تو ایسی صورت میں آپ کی دعا قبول نہ ہونے کا ایک ذریعہ, ایک سبب, ایک وجہ بھی ہے کہ آپ نے چونکہ نبی پر درود نہیں پڑھا تھا لہٰذا اللہ نے آپ کی وہ دعا قبول نہیں کی, آپ کی وہ دعا اللہ تک پہنچی ہی نہیں. لہٰذا اگر ہم اپنی دعائیں اللہ تک پہنچانا چاہتے ہیں, اللہ کے تعلق سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہماری اس دعاؤں کو قبول کر لے, تو اپنی دعاؤں پر ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا نہ بھولیں. اسی طریقے سے ایک اور نقصان جو ہم اور آپ کو اٹھانا پڑے گا درود نہ پڑھنے کی وجہ سے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے صحابی بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور منبر پر آپ چڑھے, آپ نے پہلے زینے پر قدم رکھا, آپ نے آمین کہا, دوسرے پر قدم رکھا, آپ نے آمین کہا, تیسرے پر قدم رکھا, آپ نے آمین کہا. بعد میں صحابہ نے ہم نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آج آپ نے ایسی چیز کی, ایسا عمل کیا جو آج سے پہلے آپ نے کبھی نہیں کیا, وجہ کیا ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے اور انہوں نے بد دعائیں کی ہیں, انہوں نے تین بد دعائیں کی اور تینوں بد دعاؤں پر میں نے آمین کہا. جب انہوں نے پہلی مرتبہ بد دعا کی تو کہا کہ اللہ اس بندے کو اپنی رحمت سے دور کر دے, یا اس کی ناک خاک آلود ہو, اس کا نقصان ہو جائے جو رمضان کا مہینہ پائے اور اس میں نیکیاں کر کے اپنی بخشش نہ کروا لے, اس بندے کا نقصان ہو, اس کی ناک خاک آلود ہو, یا اسے اللہ اپنی رحمت سے دور کر دے. یہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے بد دعا کی, میں نے سنا تو میں نے کہا آمین. پھر دوسرے زینے پر جب آپ نے قدم رکھا تو آپ نے فرمایا میں نے وہاں پر آمین اس لیے کہا کیونکہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے بد دعا کی تھی اور فرمایا اس بندے کی ناک خاک آلود ہو, اس بندے کا نقصان ہو جائے, یا اس بندے کو اللہ اپنی رحمت سے دور کر دے. من ادرک ابویہ, جو اپنے والدین کو بڑھاپے کی عمر میں, ان دونوں کو یا ان دونوں میں سے کسی ایک کو بڑھاپے کی عمر میں پائے اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہ کر لے, اس بندے کی ناک خاک آلود ہو, اس کا نقصان ہو جائے. تو میں نے کہا آمین. تیسرے زینے پر جب میں نے آمین کہا تو اس کی وجہ یہ تھی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے بد دعا کی اور کہا کہ اس بندے کی ناک خاک آلود ہو, اس بندے کا نقصان ہو جائے, یا اس بندے کو اللہ اپنی رحمت سے دور کر دے, کہ جس کے پاس آپ کا یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کیا جائے اور وہ بندہ آپ پر درود نہ پڑھے
تو اس کا نقصان ہو جائے, اس کی ناخاک آلود ہو, یا اسے اللہ اپنی رحمت سے دور کر دے. جب میں نے یہ بدعا سنی تو میں نے کہا آمین. آپ تصور کریں کہ بدعا کرنے والے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام جو فرشتوں کے سردار ہیں, اور اس بدعا پر آمین کہنے والے انسانوں کے سردار اور اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. آپ تصور کریں کیا اس بدعا کے قبول ہونے میں ذرہ برابر بھی شک اور شبہ کیا جا سکتا ہے؟ بالکل نہیں. کوئی شک, کوئی شبہ, کوئی ڈاؤٹ کی گنجائش نہیں ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے بدعا کی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا, وہ بدعا اللہ کے ہاں مقبول ہو جائے گی اور اس بندے کا نقصان ہو جائے گا جس کے اندر یہ تینوں باتیں یا ان تینوں باتوں میں سے کوئی ایک پائی جاتی ہے. لہذا معزز ناظرین کرام, معزز سامعین کرام, ہم اور آپ کے پاس جب بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جائے, ہمارے پاس جب بھی نبی کا تذکرہ کیا جائے, جب بھی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں پیش کی جائیں, آپ کا نام آئے, آپ کے نام کے آنے کے وقت ہم اور آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا نہ بھولیں. کم از کم آپ کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم کا صیغہ استعمال کر لیں تو بھی انشاءاللہ اس بدعا سے ہم اور آپ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. یہ تین بڑے بڑے نقصان جس کا میں نے تذکرہ کیا, تین بڑے بڑے نقصان ایک بندے کو اٹھانے پڑتے ہیں اگر وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا بھول جائے یا درود پڑھنا چھوڑ دے, تو ایسی صورت میں اس بندے کو یہ نقصان اٹھانے پڑتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بندے کو بخیل کہا ہے, اس بندے کو کنجوس کہا ہے کہ جو بندہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آنے کے باوجود بھی آپ پر درود نہیں پڑھتا. ہم اور آپ بخیل بننا چاہتے ہیں؟ ہم اور آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا نام بھی اس فہرست میں شامل ہو کہ جس فہرست کے لوگوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بخیل کہا ہے؟ ہرگز نہیں, بالکل بھی ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ہم بخیل کہے جائیں. یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حدیث کے ہم اور آپ مطابق عمل کریں, بالکل نہیں بننا چاہتے ہیں. اگر نہیں بننا چاہتے ہیں تو اہتمام کریں کہ اپنی زبان کا صحیح استعمال کریں, اور صحیح استعمال کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنی زبان سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کثرت سے درود و سلام کے الفاظ نکالتے رہیں, جملے نکالتے رہیں. یہ جب کام ہم اور آپ کریں گے تو ہم اور آپ ان سارے نقصان سے اپنے آپ کو بچا لیں گے. لہذا میری گزارش آپ سے یہ ہے, اور مذہب اسلام کی تعلیم ہے, اللہ کا حکم ہے کہ اے مسلمانوں, اے ایمان والوں, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, جو اللہ سے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے دعوے دار ہو, آپ تمام لوگوں کو چاہیے کہ آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کثرت سے درود پڑھیں. کیا ہم یہ نہیں چاہتے ہیں کہ جس رسول نے, جس نبی نے ہمارے لیے اتنی کوششیں کی, پریشانیاں برداشت کی, چوٹ کھائی, دانت توڑوائے, اور نہ جانے کتنی کتنی بڑی مصیبتوں سے انہیں گزرنا پڑا, برداشت کرنا پڑا, ظالموں کے ظلم سہنے پڑے, ظالموں کے آپ نے نہ جانے کتنی مشاکل اور پریشانیاں برداشت کی, کس لیے؟ ہم اور آپ کو سیدھا راستہ دکھانے کے لیے, ہماری کامیابی کے لیے, ہمیں اللہ کی جانب بلانے کے لیے. تو کیا ان کا یہ حق بھی نہیں ہے ہم ان کے اوپر درود نہ پڑھ سکیں؟ کیا ہم اور آپ اتنا بھی نہیں کر سکتے ہیں کہ جس نبی نے ہمارے لیے دعائیں کی ہیں, ہمارے لیے اللہ سے مانگا ہے, ہمارے لیے اللہ رب العالمین سے ہدایت کی توفیق مانگی ہے, کیا اس نبی کے لیے ہم اور آپ درود نہیں پڑھ سکتے ہیں؟ یقیناً پڑھ سکتے ہیں. ہم اور آپ اہتمام کریں, اپنی زندگی کے اوقات میں سے, 24 گھنٹوں میں سے کچھ منٹ, کچھ لمحے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص کریں. آپ درود پڑھنا نہ بھولیں. آپ اگر درود پڑھنا بھول جائیں گے, اللہ رب العالمین کی جانب سے آپ کو نقصان ہوگا. آپ کے لیے کبھی آپ کا درود نہ پڑھنا آپ کے لیے وبال جان بن جائے گا. کبھی آپ کی دعا اللہ روک لے گا, قبول نہیں کرے گا. کبھی آپ کے لیے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی بد دعا ہوگی, اور کبھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق آپ بخیل شمار کیے جائیں گے, کنجوس شمار کیے جائیں گے. لہذا مذہب اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ ہم اور آپ کثرت کے ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھیں, جیسا صحابہ پڑھا کرتے تھے, جیسا تابعین پڑھا کرتے تھے, جیسا شوق حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا کہ اللہ کے نبی, اگر میں آدھا دن یعنی 12 گھنٹے آپ پر درود پڑھتا رہوں تو مجھے کیا ملے گا؟ کیا یہ چلے گا
کیا یہ مناسب ہے؟ آپ نے فرمایا تھا ما شیتا کہ اے عبی بن کعب جتنا چاہو اور اگر تم نے آدھا دن مجھ پر درود پڑھا, آدھا دن اپنا درود پڑھنے میں لگا دیا, اپنی زبان سے مجھ پر درود پڑھنے کے الفاظ نکالتے رہے, اذن تکفا ہمک ویغفر لک ذنبک, تب تمہاری ساری پریشانیاں دور کر دی جائیں گی, تب اللہ تمہاری ساری پریشانیوں کو دور کر دے گا اور تمہارے گناہوں کو اللہ معاف کر دے گا. تو ایک طرف فضیلتیں ہیں درود و سلام پڑھنے کی, اور دوسری طرف درود و سلام نہ پڑھنے کے نقصانات ہیں. کیا ہم اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ ساری فضیلتیں ہم اور آپ کو حاصل نہ ہوں؟ اگر یہ ساری فضیلتیں چاہتے ہیں, یہ سارے فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو میرے بھائیوں, میری ماؤں اور بہنوں, معزز ناظرین کرام, آپ کو چاہیے کہ آپ درود و سلام پڑھنے کا اہتمام کریں. انشاءاللہ یہ سارے فوائد آپ کو حاصل ہو جائیں گے کہ اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی, اللہ آپ کے گناہوں کو معاف کرے گا, آپ کے درجات کو بلند کرے گا, آپ کی مشکلوں کو دور کرے گا, آپ کی بیماریوں کو دور کرے گا, اور اللہ رب العالمین آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب کر دے گا. یہ سارے فوائد حاصل ہوں گے. اور اگر آپ نے درود نہیں پڑھا, بھول گئے, آپ نے نبی پر درود نہیں پڑھا, تو اس کا نقصان آپ کے اوپر جائے گا کہ اللہ رب العالمین آپ کو بہت ساری پریشانیوں میں ڈال دے گا, بلکہ آپ کی دعائیں ہی قبول نہیں ہوں گی, اور جب دعائیں قبول نہیں ہوں گی تو جو ہم نے مانگا تھا وہ نہیں ملے گا, اور جب نہیں ملے گا تو ہم اور آپ کو بہت سارے نقصان اٹھانے پڑ سکتے ہیں. ہم اور آپ روزانہ چیک کریں, اپنے آپ سے سوال کریں کہ آج میں نے نبی پر درود پڑھا, کیا آج میں نے نبی پر درود پڑھا نماز کے علاوہ؟ نماز میں تو ہم اور آپ الحمدللہ پڑھتے ہیں, تشہد کی حالت میں پڑھتے ہیں, لیکن نماز سے باہر آ کر دیکھیں, عام حالات میں, عام اوقات میں اپنی زندگی کو چیک کرتے رہیں کہ آج ہم نے نبی پر درود پڑھا تھا, کیا آج ہم نے نبی پر درود پڑھا, اور پڑھا تو کتنا پڑھا, ایک بار, 10 بار, 20 بار, 100 بار, کتنی بار پڑھا, کثرت سے پڑھتے رہیں. ایک دن اگر آپ 10 بار پڑھتے ہیں, دوسرے دن اس تعداد کو بڑھانے کی کوشش کریں, اس میں اضافہ کریں. یہ زبان کے صحیح استعمال کا طریقہ ہے. یہ زبان کا جب صحیح استعمال آپ کر لیں گے تو بہت سارے فوائد آپ کو حاصل ہو جائیں گے, اور بہت سارے فوائد کا میں نے تذکرہ کیا کہ کیا کیا فائدے آپ کو حاصل ہو سکتے ہیں. ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھتے رہیں, اس کا فائدہ انشاءاللہ ہم اور آپ کو ملے گا. اس تعلق سے انشاءاللہ زبان کے صحیح استعمال کا طریقہ کیا ہے اور اس کے فوائد کیا ہیں, اب تک کئی باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئیں, انشاءاللہ ایک اور طریقہ آئندہ ملاقات میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے, اللہ ہم اور آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر زیادہ سے زیادہ درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم اور آپ کو ہر طرح کے نقصان, ہر طرح کی برائیوں اور ہر طرح کی پریشانیوں سے اللہ ہم اور آپ کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین, وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.